बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। इस्लाम अकेडमी के मोहतरम अजीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का वाक़या। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को बिना शोहर के हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कैसे पैदा हुए। इस वाक़े को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मोहतरम नाजरीन, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के हमल की कैफियत यूँ है कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम अपनी खाला या बहन के घर गुस्ल हैज़ करने के लिए गईं। फिर पर्दा लटकाना चाहती थी कि हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम एक बेरेश और खूबसूरत नौजवान की शक्ल में ज़ाहिर हुए। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने देखा कि ये नामहरम मेरी तरफ मुतवज्जे है, तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने उससे फरमाया, मैं पनाह मांगती हूँ तुमसे साथ अल्लाह के, अगर तू परहेजगार है। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं वो शख्स नहीं हूँ कि जिससे तू डरे, मैं अल्लाह का फरिश्ता हूँ, तुझको पाकीज़ा लड़का बख्शने आया हूँ, जिसको कुरान पाक ने यूँ फरमाया है। तर्जुमा। फरिश्तों ने कहा, ऐ मरियम, अल्लाह तुम्हें खुशखबरी देते हैं अपनी तरफ से एक कलमे की, उसका नाम मसीह बिन ईसा मरियम होगा। वो दुनिया और आखिरत में मर्तबे वाला होगा और अल्लाह के करीब करीब बंदों में से होगा। लोगों से बातें करेगा जब झूले में होगा, जब पूरी उम्र का होगा, और वो नेक बंदों में से होगा। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मेरा बेटा कैसे होगा कि मुझे किसी बशर ने हाथ तक नहीं लगाया और मैं बदकार औरत। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, तेरा कहना सही है, लेकिन तेरे अल्लाह ने फरमाया कि मेरे लिए बगैर बाप के बेटा देना आसान है, जिसको कुरान पाक ने इस तरह बयान फरमाया। मरियम ने कहा, ऐ मेरे प्यारे रब, मेरे यहाँ लड़का कैसे होगा जब किसी मर्द ने मुझे हाथ तक नहीं लगाया। अल्लाह ने फरमाया, इसी तरह अल्लाह पैदा करता है जो चाहता है। जब वो किसी काम का फैसला कर लेता है तो उसको कहता है हो जा, बस वो हो जाता है। बीबी मरियम अलैहिस्सलाम को इस वक्त इतनी बड़ी बशारत दी गई कि वो नबी होगा, बनी इसराइल और तौरात व अंजील का आलिम होगा, और वो बड़े मौजज़ों वाला होगा, जिसको कुरान पाक ने यूँ बयान फरमाया है। तर्जुमा। और अल्लाह उसको किताब और हिकमत और तौरात और अंजील सिखाएगा, और वो रसूल होंगे बनी इसराइल की तरफ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश गर्ज ये है कि तमाम बशारतों के बगैर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के गिरबान में रूह मुबारक को फूंक दिया, जिससे फिलफौर हमल रह गया। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि दौरान हमल तन्हाई में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुझसे बातें करते थे और मजमे में खुदा की तस्बीह करते थे, हालांकि आप अलैहिस्सलाम अभी पेट में थे। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और आपकी खाला साहिबा जब आपस में मुलाकात करती थीं तो ऐसा मालूम होता था कि खाला के पेट का बच्चा यानी हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम भांजी के बच्चे यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ झुकता है, यानी सलाम करता है। इब्ने कसीर यूसुफ निजार यानी बीबी मरियम अलैहिस्सलाम के मामू का बेटा था। वो बैतुल मुक़द्दस में इबादत करता रहता था और कभी कभी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को खाला के पास पहुंचाता था। जब हमल की हालत से आगाह हुआ तो उसने भी तहकीकात की, तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने तमाम वाक़यात बयान कर दिया। जब वलादत का वक्त आ गया तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को कुदरती नदा हुई कि इस शहर से बाहर चली जाओ, अगर तेरी कौम को तुझके इसके वजह पर देखेगी तो तुझको और तेरे फर्जंद को कत्ल कर डालेगी। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम बमाए यूसुफ नजार बैतुल मुक़द्दस से रवाना हो गईं। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम उनकी राह पर थे। जब दो फरसंग राह कता की तो बैतुल्लाह में पहुँचे। वहाँ बेशिद्दत दर्द सवारी से उतरी और पुश्त मुबारक एक खुश्क खुरमे से लगा बैठी। तफसीर हकानी में है कि एक पुराना मकान था जिसमें खुश्क खजूर का एक दरख्त था, जिससे टेक लगाया
پھر بغیر تکلیف کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے۔ اس وقت حضرت مریم علیہ السلام نے عرض کیا کہ اے کاش میں اس حال سے پہلے ہی مر جاتی اور نسا منسیہ ہو جاتی۔ حق تعالیٰ نے ملائکہ کو بھیجا اور اپنے فضل و کرم سے وہیں ان کے پاؤں کے نیچے ایک پانی کا چشمہ ظاہر کر دیا۔ ملائکہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو غسل دیا اور حضرت جبریل علیہ السلام بحکم رب خلیل ندا دی کہ اے مریم غمگین مت ہو، اللہ نے تیرے لیے نہر جاری کی ہے اور خشک درخت کو سرسبز کیا ہے۔ اب تو خرمے کی شاخ کو ہلا، وہ تجھ پر تازہ خرمے گرائے گا، تو تازہ خرمے کھاؤ اور پانی پی اور بیٹے کے دیدار سے اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر۔ حضرت مریم علیہ السلام نے کہا اگر لوگوں نے مجھ سے پوچھا کہ یہ بچہ کہاں سے لائی ہے تو میں کیا جواب دوں گی؟ حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا اگر تو کسی کو دیکھے تو اشارے سے کہہ دینا کہ میں نے خدا کے لیے روزہ نظر کیا ہے کہ کسی بنی آدم سے بات نہ کروں۔ اس زمانے میں کھانے اور پینے کے علاوہ باتوں سے بھی روزہ ہوتا تھا۔ تفسیر حقانی، جس کو قرآن پاک نے یوں بیان فرمایا ہے۔ ترجمہ: مریم علیہ السلام نے اس حمل کو اٹھایا اور وہ اس کو لے کر ایک دور کی جگہ چلی گئی۔ پھر درد زہ اس کو کھجور کی درخت کی طرف لے گیا۔ اس نے کہا اے کاش میں اس سے پہلے ہی مر جاتی اور بھولی بھالی بصری چیز ہو جاتی۔ پھر مریم علیہ السلام کو اس نے نیچے سے آواز دی کہ غمگین نہ ہو، آپ کے رب نے آپ کے نیچے ایک چشمہ جاری کر دیا ہے اور آپ کھجور کے تنے کو اپنی طرف ہلائیے، اس سے آپ کے اوپر پکی ہوئی کھجوریں گریں گی، بس کھاؤ اور پیو اور آنکھیں ٹھنڈی کرو۔ پھر اگر تم کوئی آدمی دیکھو تو اس سے کہہ دو کہ میں نے رحمان کا روزہ مان رکھا ہے، تو آج میں کسی انسان سے بات نہیں کروں گی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت مریم علیہ السلام فرشتے کی بشارت سے بے غم ہو گئیں اور نفاس کی مدت ختم ہونے تک 40 روز وہیں رہیں، پھر اپنے گھر واپس آئیں۔ ہر طرح کی بشارتیں بی بی مریم علیہ السلام کو فرشتے نے بتا دی تھیں اور سوال کا جواب بھی بتا دیا تھا کہ تو بچے کی طرف اشارہ کر کے نہ کہ اس بچے سے پوچھ لو۔ بنی اسرائیل نے یہ صورتحال دیکھ کر بڑے غصے کہا کہ یہ کیا برا کام تو نے کیا ہے، اے ہارون کی بہن، یعنی تو حضرت ہارون علیہ السلام کی طرف عبادت کرتی تھی اور تیری ماں بھی بدکار نہ تھی۔ حضرت مریم علیہ السلام نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ کیا کہ اس سے پوچھ لو۔ پھر سب غصے ہو کر بولے کہ تو ہم سے تمسخر کرتی ہے کہ ہم اس چھوٹے سے بچے سے باتیں کریں۔ اتنے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام بول پڑے کہ میں بندہ خدا ہوں اور خدا نے مجھے کتاب دی ہے اور مجھے نبی بنایا ہے۔ جب یہود نے یہ معجزہ دیکھا تو ان کی زبان بند ہو گئی۔ چنانچہ ارشاد ہے۔ ترجمہ: پھر اس کو گود میں لیے ہوئے اپنی قوم کے پاس آئی۔ لوگوں نے کہا اے مریم تم نے تو بڑا طوفان کر ڈالا ہے۔ اے ہارون کی بہن، نہ تمہارا باپ کوئی برا آدمی تھا اور نہ ہی تمہاری ماں بدکار تھی۔ پھر مریم علیہ السلام نے اس بچے کی طرف اشارہ کیا۔ لوگوں نے کہا کہ ہم اس سے کیسے بات کریں گے جو کہ گود میں بچہ ہے۔ بچہ بولا میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب دی اور مجھ کو نبی بنایا۔ معرف القرآن میں ہے کہ جس وقت خاندان کے لوگوں نے حضرت مریم علیہ السلام کو ملامت کرنا شروع کر دیا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت دودھ پی رہے تھے۔ جب انہوں نے یہ سنا تو دودھ چھوڑ دیا اور اپنی بائیں کروٹ پر سہارا لے کر ان کی طرف متوجہ ہوئے اور انگشت شہادت سے اشارہ کرتے ہوئے کہا میں خدا کا بندہ ہوں۔ اس سے پہلے ہی لفظ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس غلط فہمی کو دور کر دیا کہ اگرچہ میری پیدائش ایک معجزانہ انداز سے ہوئی ہے مگر میں خدا کا بندہ ہوں تاکہ لوگ میری پرستش میں مبتلا نہ ہو جائیں۔ ان الفاظ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی شیر خوارگی کے زمانے میں اللہ کی طرف سے نبوت اور کتاب ملنے کی خبر دی۔ اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ طے فرما دیا کہ مجھے اپنے وقت پر نبوت و کتابت دیں گے، اور یہ بالکل ایسا ہے جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے نبوت اس وقت عطا کر دی گئی تھی
کہ جب حضرت آدم علیہ السلام بھی پیدا نہیں ہوئے تھے ان کا خمیر تیار ہو رہا تھا۔ اس کا مطلب بھی ظاہر ہے کہ اس کے سوا نہیں کہ عطائے نبوت کا وعدہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قطعی یقینی تھا، یہاں بھی اسی یقینی کو عطائے نبوت کے لفظ ماضی سے تعمیر کر دیا گیا ہے کہ میری والدہ پر بدکاری کا الزام لگانا سراسر غلط ہے، کیونکہ میرا نبی ہونا اور مجھے رسالت کا ملنا اس کی دلیل ہے کہ میری پیدائش میں کسی گناہ کا دخل نہیں ہو سکتا۔ عطائے نبوت کا اظہار کرنے سے ان لوگوں کی بدگمانی رفع کر دی گئی۔ محترم ناظرین، یہ تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیدائش کا واقعہ۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ ایسی معلوماتی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ جزاک اللہ۔